के अंदर चक्कर लगाती है। आप पड़े हुए हो सऊदी के अंदर, आपकी रूह पहुंची हुई है कहां? इंडिया में अपने मोहतरमा से बात कर रही है, हाँ, अपने माँ बाप से मिल रही है कि नहीं होता? रूह आपकी एक तो जिस्म के साथ गर्दिश कर रही है, खून की गर्दिश के साथ, लेकिन ये रूह इंसानी या रूह नफसानी जो है, ये दूसरी रूह, ये रूह गर्दिश कर रही है कहां? ट्रेन पे सफर कर रही है, प्लेन पे सफर कर रही है ना? कहां कहां घूम रही, मुसीबत, दुख, ठंडी, गर्मी, सब कुछ, लड़ाई झगड़े, सब कुछ कर रही है। ये वारिदात जो उसके ऊपर आते हैं वो रूह मुकम्मल तौर पर वो करती है। और रूह की ये किस्म जब इंसान के जिस्म को छोड़ देती है तो इंसान के अंदर पांच अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंडिकेटर रखे, जिसको हवास से खमसा कहा जाता है। एहसास और शऊर के 5 चीजें अल्लाह ने रखी है, इंडिकेटर। कैसे आप कहेंगे ये 5 क्या हैं? आप जानते हैं, अभी मैं बताऊंगा तो हाँ सही बात है। एक देखने की कुव्वत है जिसको बसारत, कुव्वत बसारत कहते हैं। इससे ये वो जरिया है जिससे आप इल्म हासिल करते हैं। कोई चीज देखी आपके दिमाग में, उसका इल्म हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? एक कुव्वते समाअत है, कोई चीज सुनी आपने, आपको महसूस हुआ कुत्ता बोल रहा है कि बिल्ली बोल रही है कि इंसान बोल रहा है। जो आवाज सुनी उससे आपने पता लगा लिया कि ये कुत्ते की आवाज है या बिल्ली की या इंसान की, है कि नहीं? इसके जरिए भी इल्म हासिल होता है। नंबर 2। नंबर 3, एक ताकत अल्लाह ने आपको आपकी जुबान में रखी है जिसको कुव्वते जायका कहते हैं, चखने का। ये चीज कड़वी है, तीखी है, तेज है, मीठी है, कैसी है, आपने हाथ से उठाया, आप अगर उसको देखेंगे तो पता नहीं चलेगा, सुनने से भी पता नहीं चलेगा, छूने से भी पता नहीं चलेगा। जब तक जुबान के ऊपर रखोगे नहीं तब तक इल्म नहीं होगा। इसको कुव्वते जायका चखने की कुव्वत कहते हैं, ठीक है? जायका चख करके आप मालूम कर रहे हैं। अच्छा, ये एक इंडिकेटर है। चौथा इंडिकेटर क्या है जनाब आली? छूने का। ये चीज ठंडी है या गर्म, देख करके मालूम कर सकते हैं? सुन करके मालूम करेंगे ना? जब तक छूओगे नहीं पता ही नहीं चलेगा ये ठंडी है, गर्म, बुखार है, क्या है। जब तक हाथ नहीं पकड़ोगे पता नहीं चलेगा। तो छू करके इसका इल्म होता है। और ये सारी चीजें अल्लाह ने हमारे लिए अता फरमाई, ये बहुत बड़ी नेमत है भाई। और एक चीज है कुव्वते शाम्मा, सूंघने की, जिसके जरिए हमें इल्म होता है खुशबू का, बदबू का। और जुकाम जिनको होता है उनसे पूछो खाना अच्छा लगता है? नहीं पता चलता, नाक ठस है बेचारे की, पता नहीं चलता खुशबू है कि बदबू, कुछ एहसास ही खत्म हो जाता है। बीमार हो गए, अच्छे से अच्छे खाने जुबान पे पड़ते हैं, मजा ही नहीं आता है। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत, इसे कहते हैं हवास से खमसा। 5 ऐसी एहसासात, इंडिकेटर हैं जो रब्बे जुल जलाल ने आपको अता फरमाए हैं, जिसके जरिए से आप पूरा इल्म हासिल करते हैं। तो जब आदमी रूह की जब ये किस्म, कौन सी? हैवानी, ये इंसानी किस्म जो ख्वाब में फिरती है, जब आपके जिस्म से निकलती है तो 3 चीजें ऑटोमेटिकली तौर पे खत्म हो जाती हैं। चखने की, देखने की। जाहिर है ऐसा नहीं हो सकता कि ये एक आदमी सोए भी और देखे भी, हो सकता है? नहीं हो सकता भाई। चखने की कुव्वत खत्म हो गई, छूने की भी कुव्वत खत्म हो गई और देखने की भी कुव्वत। अलबत्ता 2 कुव्वतें जरा सा लगी रहती हैं। कभी कभी यह होता है कि सुनने की जो कुव्वत है, कभी तेज आवाज से किसी ने जगाया तो आदमी फौरन जाग जाता है, या कोई खुशबू अच्छी से आई या बदबू आई तो आदमी परेशान होकर के, ये भी, इसका भी ताल्लुक जो होता है बड़ा खफीफ सा, कमजोर सा, हल्का सा इंसान के साथ होता है। अलबत्ता सुनने की ये 2 कुव्वतें। यहां ये बात याद रखें कि ये जो दोनों रूहें हैं ना जो मैंने बतलाई हैं, एक तो खून के साथ जो गर्दिश कर रही है और एक ख्वाबों में जो सैर करती, ये जो दोनों रूहें हैं, खा वो हैवानी हो या इंसानी, इनका आपस में इतना गहरा रिश्ता और ताल्लुक है कि ये एक ही इकाई के 2 हिस्से हैं। एक ही इकाई के ये 2 हिस्से, दो जुज होते हैं। यानी अगर नफसानी रूह ख्वाब में दौराने ख्वाब में किसी दौराने चक्कर जहां वो गश्त कर रही है, अगर किसी चीज से वो लुत्फ उठाती है तो उसका असर इंसान जो सोया हुआ है ना उसके ऊपर भी होता है। नहीं समझ आई? जो लज्जत वो उठा रही है कहीं गर्दिश, भाई ये देख लो आप लोग तो ख्वाबों में घुस गए अब, है ना? नहीं, ख्वाबों हकीकत है,
حقیقت ہے کہ نہیں، اس سے انکار تو نہیں کیا جا سکتا. جو لذت وہ اٹھاتی ہے وہاں خوابوں میں، آدمی نہ جانے کہاں پہنچ جاتا ہے کہ نہیں، آپ لوگ سمجھدار ہیں. اس کا اثر اس بسترے پہ پڑے ہوئے روح کو بھی اس لذت سے وہ فیضیاب وہ روح ہوتی ہے. اور اگر روح نفسانی خواب میں پریشان ہوتی ہے، کہیں پھنس گئی چکر میں ڈاکوؤں کے، چوروں کے، یا کہیں کچھ لڑائی جھگڑے ہو گئے یا کوئی حادثہ اسے پیش آتا ہے، تو وہ چیخنے اور چلانے لگتا ہے، اور بسا اوقات اس کی چیخ اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ بالکل آزو بازو والے بھی سن کے ہڑبڑا جاتے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو اس کو جو گھوم رہی ہے، اس کو جو بھی اثر ہوتا ہے وہ اس جسم کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے. اور کبھی کبھی یہ جسم کے اوپر ظاہر بھی ہوتا ہے. اگر وہاں مار پیٹ کھا رہی ہے وہ روح، تو اس جسم کے اوپر جاگنے کے بعد پتہ چلتا ہے یار اس کے جسم کے اوپر چوٹ لگی. اور اگر مزہ بھی آتا ہے تو اس کا بھی پتہ چلتا ہے، آدمی کو غسل کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے. سمجھ گئے آپ لوگ؟ بہرحال ہے کہ نہیں، جو جاگنے کے بعد میں آدمی کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں واقعی ایسا ہوا ہے نا. لیکن بہرحال یہ وہ کیفیات ہے جس میں حد شرعی معاف ہے، آپ کے اوپر کوئی حد نہیں ہے، آپ کہیں بھی کھائیں اور پھریں اور چنیں، ہے نا. تو روح سے متعلق یہ چند حقیقتیں، اور میں آپ کو اس کا نچوڑ آپ کو بتاؤں کہ خواب سے ہر انسان کو کثرت سے سابقہ پڑتا ہے، کوئی بھی انسان ہو. بسا اوقات آدمی، بعض لوگ خوابوں کو یاد رکھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں دیکھتے ہیں لیکن ان کو یاد نہیں رہتا. لیکن بہرحال ہر آدمی کو خوابوں سے سابقہ پڑتا ہے، اور اس خواب سے چند ایسی حقیقتوں کا ہمیں پتہ چلتا ہے جن کے ثبوت دینے کی ہم کو ضرورت نہیں ہوتی ہے. مثلا نمبر 1، خواب میں جو واقعات روح کو پیش آتے ہیں، اکثر و بیشتر واقعات کے وہ اثرات اس روح کا جسم، اس واقعات سے جو روح کا جو جسم ہوتا ہے وہ اکثر و بیشتر بے خبر بھی ہوتا ہے. کبھی کبھی یہ واقعات ہو جاتے ہیں، ظاہر ہوتا ہے، لیکن اکثر کیا ہوتا ہے، وہ جسم بے خبر ہوتا ہے. نمبر 2، خواب میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی دبا کے کھا رہا ہے مرغ مسلم، ہے کہ نہیں، خوب پیٹ بھر کے کھا لیا، لیکن جب اس کی نیند کھلی تو کیا یقیناً اس کا پیٹ بھرا ہوا رہتا ہے؟ اس کو بھوک محسوس ہوتی ہے. اس کا پتہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، وہ اثرات ظاہر ہوتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر وہ اثرات ظاہر نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ بھوک ہے. البتہ کبھی کبھی انسان کا جسم متاثر ضرور ہوتا ہے، لیکن عام قاعدہ یہی ہے کہ ہمارا یہ جسم روح نفسانی سے خواب میں جو ہونے والے واقعات ہوتے ہیں اس سے متاثر عام قاعدہ یہ ہے کہ نہیں ہوتا ہے. البتہ کبھی کبھی دبا کے کھا رہا ہے مرغ مسلم، ہے کہ نہیں، خوب پیٹ بھر کے کھا لیا، لیکن جب اس کی نیند کھلی تو کیا یقیناً اس کا پیٹ بھرا ہوا رہتا ہے؟ اس کو بھوک محسوس ہوتی ہے. اس کا پتہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، وہ اثرات ظاہر ہوتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر وہ اثرات ظاہر نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ بھوک ہے. البتہ کبھی کبھی انسان کا جسم متاثر ضرور ہوتا ہے، لیکن عام قاعدہ یہی ہے کہ ہمارا یہ جسم روح نفسانی سے خواب میں جو ہونے والے واقعات ہوتے ہیں اس سے متاثر عام قاعدہ یہ ہے کہ نہیں ہوتا ہے. البتہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے. نمبر 2، خواب میں یہ روح آرام اور تکلیف دونوں سے دوچار ہوتی ہے، یہاں تک کہ مر بھی جاتی ہے. کبھی کبھی آدمی سوچتا ہے کہ وہ خواب دیکھتا ہے کہ وہ مر گیا ہے، اس کی نماز جنازہ پڑھائی جا رہی ہے، وہ قبرستان میں بھی دفن ہوتا. اللہ کی قسم کبھی کبھی ہوتا ہے، آدمی مر جاتا ہے، لیکن جب وہ بیدار ہوتا ہے تو اپنے آپ کو ٹٹولتا ہے، دیکھتا نہیں بھئی میں زندہ ہوں، میں مرا نہیں ہے. اور کبھی کبھی خواب ہی میں وہ زندہ بھی ہو جاتا ہے. تو کبھی کبھی آدمی خواب میں بھی خواب دیکھتا ہے، ہاں ایسا بھی ہوتا ہے. تو یہ خوابوں کا جو ہے نا مسئلہ، اور یہ ایسی باتیں ہیں میرے بھائی جس سے ہر شخص کو سابقہ پڑتا ہے. اب اگر کوئی شخص ان مشاہدات اور تجربات کے اسباب ڈھونڈنا شروع کرے، وجوہات ڈھونڈنا شروع کرے، اس کے کارن اور اس کے ریزن ڈھونڈنا شروع کرے، یہ کیوں ہے، تو اس سلسلے میں وہ کبھی بھی ان حقیقتوں کو نہیں پا سکتا ہے. اس کو پلٹ کر اللہ کی اسی بات پہ آنا پڑے گا کہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے، اب آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو. یہ رب ذوالجلال کی مرضیاں ہیں، یہ روح کا اپنا آنا جانا یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھا ہے. اچھا، ایک بات اور قابل توجہ ہے ذرا سمجھنے کی، اور وہ یہ ہے کہ ایک شخص سویا ہوا ہے. یہ جو میں مثال دے رہا ہوں یہ اس بات کی مثال ہے کہ یہ جو روح حیوان انسانی ہوتی ہے، اس روح کے ختم ہونے سے دوسری روح آٹومیٹک ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح جو گشت کرنے والی روح ہے،
اگر وہ گشت کر رہی ہے اور یہاں جو روح جسم کے اندر گردش کر رہی ہے یہ اگر ختم ہو گئی تو وہ آٹومیٹلی ختم ہو جاتی ہے، اور اگر وہ ختم کر دی گئی تو یہ ختم ہو جاتی ہے۔